قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان نبي بعدي لكان عمر ودائم خليفة رسول خدا کا امیر اہل ایمان اہل رضا کا ودائم خليفة رسول خدا کا امیر اہل ایمان اہل رضا کا وہ تیغ جگردار شمشیر برا وہ ضرب الہی وہ فاروق دورا ہے اس کی بھلا کوئی تعریف کی حد وہ مرضی رب ہے دعائے محمد ہوا حق پرستی کا جب سے وہ قائل لرزنے لگا اس کی غیبت سے باطل کہاں کون ہے جو مقابل میں آئے مجھے میرے ایمان سے روک پائے عمل جس کا ہر ایک رب دے بلا تھا کہ شیطان جسے دیکھ کر بھاگتا تھا یہ ارشاد والا یہ ختم الرسل کا میرے بعد آتا نبی تو عمر تھا یہ ارشاد والا یہ ختم الرسل کا میرے بعد آتا نبی تو عمر تھا عمر ابن خطاب فاروق اعظم وہ مطلوب محبوب رب دو عالم عمر ابن خطاب فاروق اعظم وہ مطلوب محبوب رب دو عالم نہ دیکھا کسی نے بھی سردار ایسا خلیفہ ہے لیکن ہے مزدور جیسا چھپا کر زمانے سے اپنے ارادے چلا ہے کمر پر وہ سامان لادے دیا ایک مفلس کو درکھٹ کٹا کے کہ اس گھر میں بھوکے گے بندے خدا کے کہاں میرے دور خلافت میں کوئی رہے بھوکا پیاسا اگر جانور بھی تو اہل عجم کو نہ اہل عرب کو عمر دے گا پھر کیا جواب اپنے رب کو تو اہل عجم کو نہ اہل عرب کو عمر دے گا پھر کیا جواب اپنے رب کو عمر ابن خطاب فاروق اعظم وہ مطلوب محبوب رب دو عالم عمر ابن خطاب فاروق اعظم وہ مطلوب محبوب رب دو عالم خشیت وللہیت کا وہ پیکر توکل توازو تھے اس کے عساکر کہ تھی جس کی شاگی میں طرز فقیری مگر زیب دیتی تھی اس کو امیری وہ مخدوم ہو کے بھی خادم تھا سب کا اسے خوف رہتا تھا بس اپنے رب کا تھا خلق خدا کا خیال اس کو اتنا مدینے میں راتوں کو وہ گھومتا تھا تھا خلق خدا کا خیال اس کو اتنا مدینے میں راتوں کو وہ گھومتا تھا عمر ابن خطاب فاروق اعظم وہ مطلوب محبوب رب دو عالم عمر ابن خطاب فاروق اعظم وہ مطلوب محبوب رب دو عالم جو ارشاد فرمایا تھا مصطفیٰ نے کیا اس کو پورا عمر کے خدا نے کہ پارا سے لے کر تا ایران ہوگا بہرحال غالب مسلمان ہوگا فتوحات اس کی قدم چومتی
تھے مسرت سے روح نبی جھومتی تھی زمین اس کے دور خلافت پہ نازا پلک اس کے طرز عدالت پہ شادہ زمین در زمین اس کا سکہ روا تھا مگر کوئی دیکھے کہ وہ خود کہاں تھا زمین در زمین اس کا سکہ روا تھا مگر کوئی دیکھے کہ وہ خود کہاں تھا عمر ابن خطاب فاروق اعظم کو مطلوب محبوب رب دو عالم عمر ابن خطاب فاروق اعظم کو مطلوب محبوب رب دو عالم وہ نکلے تو احمد کے دشمن تھے جانے جب آئے تو بن گئے خلیفہ وہ سانے سر فرش مسجد کے گوشے میں جا کر وہ لیٹا یہ پتھر کا تکیہ لگا کر ہو کیا اور انصاف اس سے زیادہ کہ خادم یہ ناقا پہ خود ہے پیادہ یہ منظر کسی نے نہ دیکھا تھا پگلے فلک بھی اسے خواب سمجھا تھا پگلے عجب شان و عظمت کا وہ حکمراں تھا کہ بہرور بر میں بھی سکہ روا تھا ہوا اس کا پیغام طیبہ سے پا کر اڑی اور پہنچایا ایران جا کر پڑے اس کا نام تو ہٹ جائے دریا عمر نام سن کر سمٹ جائے دریا وہ عادل بھی منصف بھی بتلے جری تھا حقیقت میں وہ نقش پائے نبی تھا وہ عادل بھی منصف بھی بتلے جری تھا حقیقت میں وہ نقش پائے نبی تھا عمر ابن خطاب فاروق اعظم کو مطلوب محبوب رب دو عالم عمر ابن خطاب فاروق اعظم کو مطلوب محبوب رب دو عالم تھا منظور حق یہ کہ اللہ اکبر نبی مشورہ اس سے لیتے تھے اکثر نشیت کے رازوں کو وہ کھولتا تھا کہ اس کی صبح میں خدا بولتا تھا کہا ایک فرنگی ضمیر آشنا نے کہ سچائی بخشی تھی اس کو خدا نے اگر ایک عمر اور دنیا میں ہوتا ہر ایک شخص ہی چیند کی نیند سوتا وہ پہلا خلیفہ جسے آزمایا شہادت کا اعزاز جس نے ہی پایا مگر ایک اعزاز اس سے بھی اعلیٰ ہے جس سے کہ واقف ہر ایمان والا رفیق مزار نبی مکرم خیال سے انصاف صدقے دو عالم رفیق مزار نبی مکرم خیال سے انصاف صدقے دو عالم عمر ابن خطاب فاروق اعظم کو مطلوب محبوب رب دو عالم عمر ابن خطاب فاروق اعظم ہو مطلوب محبوب رب دو عالم عمر ابن خطاب فاروق اعظم ہو مطلوب محبوب رب دو عالم